नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। मुल्क की सियासत के हवाले से बात करेंगे। वो सियासत हो अपोजिशन की, वो सियासत हो हुकूमत की, दोनों तरफ से मामलात ठीक नहीं हैं और मामलात मजीद पेचीदा और तशवीशनाक होते जा रहे हैं। जैसे मुल्क की मुआशी सूरत हाल है, इसी तरह सियासी सूरत हाल बनती जा रही है। दो इश्यूज हैं, इस पर बात करेंगे। एक तो अपोजिशन की सूरत हाल क्या बनती जा रही है, और दूसरी बात यह है कि इस कोरोना की सूरत हाल में जब केसेस बढ़ रहे हैं, हुकूमत ने कौमी असेंबली का इजलास क्यों बुलाया, उसके पीछे मकासद क्या है। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या नए दोस्त देख रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें, वॉच करें। तो बात हो रही थी अपोजिशन की और हुकूमत की सूरत हाल की। हुकूमत की सूरत हाल तो आपके सामने है और कुछ भी बेहतर नहीं हो रहा और न बेहतरी की उम्मीद है। अब तो परवेज इलाही भी बोल पड़े हैं, वो स्पीकर हैं पंजाब असेंबली में पीटीआई की सपोर्ट के साथ, लेकिन उसका ये कहना है कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब सिर्फ तकरीरों से बातें नहीं चलती और कोई रिलीफ नहीं मिलेगा। अगर लोगों को रिलीफ देना है तो कोविड के वैक्सीन के हवाले से इकदाम कीजिए, महंगाई को कंट्रोल करने से हवाले से इकदाम कीजिए। तो इससे ये लग रहा है कि चीजें अच्छी नहीं चल रही। बाप वाले कहते हैं कि वफाकी काबीना में हमारा शेयर बढ़ाएं, कोई 4 से 5 हमारे मिनिस्टर्स करें। तो ये तो हुई हुकूमत की सूरत हाल, और उसके साथ साथ इस कोविड के सूरत हाल में हुकूमत ने कौमी असेंबली का इजलास तलब किया है और उसके पीछे क्या मकासद है। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे अपोजिशन के हवाले से। अपोजिशन की सूरत हाल सामने आ गई है मरियम नवाज की मीडिया टॉक के बाद और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत पर तनकीद के बाद। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेकंड जो लीडरशिप है वो मंजर पे आई है। शेरी रहमान साहबा, शाजिया मरी साहिबा, मौला चांडियो साहब, उन्होंने कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने हल्के फुल्के टोन में मरियम नवाज को और मुस्लिम लीग नून को तंबीह की है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर तनकीद से बाज आया जाए, वरना हम जवाब देना जानते हैं। और दूसरी बात शेरी रहमान का ये था, वाज़ेह मैसेज है, आपको जरूर इसको समझना चाहिए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्तीफाओं की सियासत पर यकीन नहीं रखती। अब इसके बाद पीडीएम में क्या होगा, मौलाना फजल रहमान, उसकी तबीयत ठीक नहीं है, वो डेरा इस्माइल खान हैं, और मरियम नवाज साहबा की तबीयत ठीक नहीं है, अचानक उनकी तबीयत खराब हो गई है, अल्लाह उनको सेहत दे। तो ये थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूरत हाल, उन्होंने जो तंबीह की। इसके पीछे लवाजमात क्या है, क्या होने जा रहा है, इस्लामाबाद में क्या बातें हो रही है। इस्लामाबाद में बातें ये हो रही हैं कि ये दोनों जमातें अब अपोजिशन में तो रहेंगी, लेकिन उनकी जो लाइन है, लेंथ है, वो अलग होगी। एक जमात पीटीआई की अपोजिशन तो होगी लेकिन वो सख्तगीर नहीं होगी, दूसरी जमात अपोजिशन भी होगी तो सख्तगीर होगी। क्योंकि जराए का ये कहना है कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने हमजा शहबाज को पंजाब में तब्दीली के हवाले से जो मैसेज दिया है और ये ऑफर की है कि वो वजीर आला बने, तो इसके हवाले से मुस्लिम लीग नून के जो अराकीन हैं उनकी सोच ये है कि ये बिलावल भुट्टो जरदारी ने हमजा शहबाज की सपोर्ट नहीं की, लेकिन उन्होंने ये मरियम नवाज पे वार किया है ताकि मुस्लिम लीग नून में दरमियानी तौर पर इख्तलाफात बढ़े। क्योंकि शहबाज शरीफ ये चाहेंगे कि वो वजीर आला बने और मुस्लिम लीग में मियां नवाज शरीफ, मरियम नवाज और बाकी जो उनकी क़यादत है, उनका ये कहना है कि सिलेक्टर्स के सपोर्ट के साथ कोई तब्दीली हमें काबिल कबूल नहीं है। तो बिलावल भुट्टो जरदारी के इस हवाले से जो ऑफर है हमजा शहबाज को, मुस्लिम लीग नून इसको इस तनाजुर में देख रही है। अब देखना यह है कि क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमजा शहबाज को वजीर आला बनाने के लिए मुतहरिक होती है, वाकई सपोर्ट करती है, या परवेज इलाही वजीर आला बनते हैं, क्योंकि अब वो वजीर आजम के खिलाफ बाज़ाब्ता तौर पे खुलेआम बोल पड़े। अब इसके हवाले से
کیا ہوگا یہ تو دیکھنے کی بات ہے. جب مولانا فضل الرحمان تندرست ہوں گے، مریم نواز بھی ٹھیک ہوں گی، تو ان کے رد عمل بھی سامنے آ جائیں گے کہ اب پی ڈی ایم میں کیا ہونے جا رہا ہے. لیکن حکومت بھی بڑی چالاک نکلی ہے. اب تو انہوں نے بھی چال چلنا شروع کی ہے. کووڈ کے کیسز بڑھ رہے ہیں. اس کیسز کے دوران حکومت نے قومی اسمبلی کا اجلاس طلب کیا ہے. اس کے پیچھے کہانی کیا ہے؟ اس کے پیچھے کہانی یہ ہے کہ حکومت کے تجویز پہ اسپیکر اسد قیصر صاحب انتخاباتی اصلاحات کے حوالے سے ایک پارلیمنٹری کمیٹی بنانے جا رہی ہیں. اس میں شامل ہونے کے لیے اپوزیشن کو آفر کی جائے گی. کیونکہ آپ اگر پیچھے دیکھیں گے تو اسپیکر نے جو بھی کمیٹیاں بنائی ہیں، اپوزیشن نے اس میں شرکت نہیں کی، اس بنیاد پہ، اس الزام پہ کہ اسپیکر جانبدار ہے. اب اسپیکر کو یا حکومت کو کس نے اشارہ دیا کہ موجودہ حالات میں انتخاباتی اصلاحات کی پارلیمنٹری کمیٹی بنائی جائے اور اپوزیشن کو آفر کی جائے؟ تو کیا اپوزیشن میں کوئی کچھ جماعتیں اس کمیٹی میں شامل ہونے جا رہی ہیں؟ کیونکہ اس کو جوڑا جا رہا ہے پی ڈی ایم میں جو اسپرٹ آئی ہے، جو اختلاف رائے بنی ہے، یہ وہ لکیر جو کھینچی ہے اس سے جوڑا جا رہا ہے. پی ڈی ایم میں ایک بڑی جماعت، وہ اپوزیشن تو ہوگی لیکن صاف اس کا ٹون ہوگا، ایک سخت اپوزیشن ہوگی. تو مسلم لیگ نون میں، پاکستان پیپلز پارٹی میں کون ہیں جو اس کمیٹی میں جانے کے لیے تیار ہے یا حکومت کو اشارہ ملا ہے؟ اس حوالے شک تو پاکستان پیپلز پارٹی پہ کیا جا رہا ہے، لیکن یہ کہنا قبل وقت ہے کہ اس حوالے سے کیا ہونے جا رہا ہے. کیا حکومت اس کمیٹی کے تھرو یا اس کمیٹی کی جو بھی آسرا ہے، جو الیکشن ریفارمز کے حوالے سے، کیا حکومت اس میں کامیاب ہو جائے گی کہ اپوزیشن کی ایک آدھی جماعت اس کمیٹی میں شامل ہو جائے اور پی ڈی ایم اصولی طور پہ بکھر جائے اور اس میں دراڑیں واضح نظر آئیں اور یہ ٹوٹ جائے؟ یہ دیکھنے کے لیے ایک آدھا دن انتظار کرنا پڑے گا کہ پی ڈی ایم کے حوالے سے، حکومت کے حوالے سے کیا ہونے جا رہا ہے. لیکن اگر پاکستان پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، ان کی فرسٹ ایئرس میں اختلافات نہ ہوتے تو شاید ان کے جو کارکنان ہیں ان میں بھی اختلاف رائے کی صورتحال نہیں ہوتی. کیونکہ پچھلے 6-8 ماہ میں ہم نے یہ دیکھا کہ سوشل میڈیا میں پاکستان پیپلز پارٹی، نون لیگ کے کارکنان ایک دوسرے کے مخالف لائن پہ نہیں کھڑے تھے. لیکن اب یہ صورتحال نہیں ہے. دونوں جماعتوں کے کارکنان سوشل میڈیا پہ بھی واضح طور پہ ایک الگ لائن لیے بیٹھے ہیں. اگر میں اپنے چینل کی بات کروں، اس کے حوالے سے میں کچھ جو بھی رد عمل آیا، فیڈ بیک آیا، اس کا ذکر کروں گا. کیونکہ پچھلا میں نے پروگرام کیا تھا کہ پی ڈی ایم اور میں کیا ہو رہا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی مریم نواز کے رد عمل کے بعد کیا سوچ رہی ہے. تو اس کے بعد جو رد عمل فیڈ بیک آیا ہے اس کے حوالے سے کچھ ذکر کروں گا، کچھ اہم جو فیڈ بیک ہے. تو خادم ہسپانی صاحب کہتے ہیں کہ مریم از نتھنگ وداؤٹ پی پی بیکاز she wanted to take advantage of her party only. افضل قریشی صاحب ہیں، اس کا رد عمل ہے، فیڈ بیک ہے. وہ کہتے ہیں کہ پی ایم ایل این doesn't want any change in Punjab or national level with the help of a Pakistan People's Party or other stakeholders or establishment. یہ افضل قریشی صاحب کا رد عمل ہے. عبدالحسیب پہاڑ صاحب ہیں، اس کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان خطرے میں ہے، سیو دی کنٹری، سیو دی نیشن. محمد ارشد صاحب اردو میں انہوں نے فیڈ بیک دیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اب پنجاب میں حمزہ کو پتہ ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ نہیں بنیں گے، پرویز الہی وزیر اعلیٰ بنیں گے، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی حمزہ شہباز کو یا مسلم لیگ نون کو کسی صورت میں ووٹ نہیں دے گی. رضیہ فاطمہ ہے، اس کا فیڈ بیک ہے. وہ کہتی ہے کہ پی ایم ایل نے ساری زندگی ڈیل کی ہے. اگر اب پاکستان پیپلز پارٹی نے کوئی انڈرسٹینڈنگ کی ہے، کوئی ایڈجسٹمنٹ کی ہے، تو اس پہ الزامات کیوں لگائے جا رہے ہیں؟
یہ بہت سارے فیڈ بیک ہیں یا بہت ساری فیڈ بیک ہیں اس کے حوالے سے، لیکن میں نے کچھ جو فیڈ بیک ہے اس کا سے ذکر کیا۔ اس کا مطلب ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی راہیں جدا ہو رہی ہیں، تو اس کے حوالے سے کچھ دن انتظار کرنا پڑے گا۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو یقینی طور پہ میں اس پہ قائل ہوں کہ جمہوری قوتوں کے لیے، لوگوں کے لیے یہ اچھا شگون نہیں ہے، کیونکہ لوگوں کو اسی پی ٹی اے میں سے یہ آسرا تھا۔ اگر یہ آسرا ختم ہوتا ہے تو پھر یقینی طور پہ ملک میں ایک نئی صورتحال بنے گی جو مایوسی کی صورتحال ہوگی۔ اگر ہمارا یہ فیڈ بیک آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔